اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آج میں آپ دوستوں کو کھوئی ہوئی طاقت کا مکمل علاج بتانے جا رہا ہوں صرف دو چیزوں کے استعمال سے ایسی طاقت کہ آپ خود دنگ رہ جائیں گے نسخہ بہت سستا ہے لیکن انتہائی آزمودہ اور مجرب ہے یہ نسخہ مادہ منویہ کو بہت مقدار میں بناتا ہے اور کھوئی ہوئی طاقت کو بحال کرتا ہے ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ اگر بدن میں منی خوب مقدار میں موجود ہے تو بدن انتہائی طاقتور ہوگا اور انسان کی ٹائمنگ اور جوش خوب ہوگا اور اگر منی کی مقدار کم ہے مثل پانی ہے یعنی کم اور پتلی ہے تو وہ اس طاقت سے محروم ہے یہ نسخہ تقویت قلب کے لیے بھی بہترین ہے بلڈ پریشر اور شوگر والے بلا خوف و خطرہ یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں اس سے کسی قسم کا کوئی پرابلم کوئی سائیڈ افیکٹ کوئی نقصان نہیں ہے یہ دونوں چیزیں جو آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ہر موسم میں استعمال کی جا سکتی ہیں چاہے سردی ہو یا گرمی بلا جھجک استعمال کریں اور چند دن کے استعمال سے ہی انسان میں تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے یوٹیوب پہ ہزاروں ویڈیوز ہزاروں نسخے بتائے گئے ہیں میں ہرگز نہیں کہوں گا کہ کوئی نسخہ اچھا نہیں ہے یا کسی نسخہ کا رزلٹ نہیں ہے میں ہرگز کسی کو برا بھلا نہیں کہوں گا لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ آج کا جو نسخہ میں بتا رہا ہوں بے شک سستا اور آسان ہے کہ اس کے مد مقابل کوئی دوسرا نسخہ نہیں ہے ایک بار میرے کہنے پہ آپ یہ نسخہ استعمال کر کے دیکھیں اگر صرف چند دن میں تبدیلی نہ آئی تو کبھی میری ویڈیوز نہ دیکھیے گا اس سے پہلے کہ میں نسخہ بتاؤں تمام دیکھنے سننے والے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجئے گا شکریہ نسخہ کے اجزاء نوٹ فرما لیں صرف دو اجزاء ہیں بادام مغز سفید یعنی سفید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اوپر والا چھلکا جو ہے وہ آپ نے اتار لینا ہے 100 گرام مغز بادام اور 100 گرام سندل سفید ٹھیک ہے دونوں ہم وزن 100 گرام صرف یہی دو اجزاء ہیں دونوں کو باریک پیس کر صفوف بنا لیں آپ کا نسخہ بالکل تیار ہے طریقہ استعمال آدھی چمچ صبح نہار منہ دودھ گائے کے ساتھ اور نصف چمچ شام خالی میدہ دودھ سے استعمال کریں اس میں گائے کا دودھ لازمی اگر کا گائے کا دودھ ہوگا تو یہ نسخہ سواگے پہ سونا ہے بالفرض اگر گائے کا دودھ آپ کو نہ مل سکے تو بھینس کا دودھ بھی استعمال کر سکتے ہیں یہ نسخہ کم سے کم 1 ماہ لازمی استعمال کریں صرف چند دن کے میں آپ کے رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا نسخہ بہت سستا مگر بہت مجرب اور رزلٹیڈ ہے اس کے استعمال کے بعد کسی دوسرے نسخے کی آپ کو ہرگز ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اجازت چاہتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے اللہ نگہبان السلام علیکم